اس دور کے رسم رواجوں سے ان تختوں سے ان تاجوں سے جوڑ توڑ کی سیاست کو مردہ آباد کہنے کا وقت آ گیا ہے. اب ہم متحد ہو رہے ہیں, تمہیں تقسیم کر دیں گے انشاءاللہ تعالی. باغ جنا گواہی دے رہا ہے کہ شہر کو وارث مل گئے ہیں.